السلام علیکم، میرا نام محمد خالد خواجہ ہے، میں ملک کا کوچ ہوں۔ الحمدللہ ہمارے اسٹوڈنٹ نے ملک نے ہاکوکائی ورلڈ چیمپئن شپ کراٹے جو جاپان میں تھا 2019، جو وہاں پر جیسے 12 to 15 کنٹریز پارٹیسپیٹ کرے تھے الحمدللہ، اور اپنے انڈیا سے 28 فائٹرز گئے تھے ٹوٹل، اس میں سے 28 میں سے صرف ایک ہی پلیئر جیتا ہے، انڈیا کو صرف ایک ہی میڈل آیا ہے اور وہ بھی گولڈ میڈل آیا ہے، الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اور وہ بھی اپنے حیدرآباد کا تلنگانہ کا بچہ لایا ہے۔ ہاکوکائی کراٹے ورلڈ چیمپئن شپ تھے جاپان میں، جہاں پر 15 کنٹریز پارٹیسپیٹ کرے تھے اور وہاں پر انڈیا سے 28 فائٹرز گئے تھے، 28 فائٹرز میں سے صرف ایک ہی انڈیا کو صرف ایک ہی گولڈ میڈل آیا، ایک ہی پلیئر جیتا، اور وہ بھی ایم اے ملک میرا اسٹوڈنٹ ملک، 8th کلاس کے اسٹوڈنٹ ہے جواہر، 9th کلاس کے اسٹوڈنٹ جواہر اسکول کے، ہمارے ایوب سر کے اسکول میں ہے الحمدللہ، کل انٹرنیشنل اسٹیٹ لیول ڈسٹرکٹ لیول الحمدللہ ہر اسٹیٹ میں ہمارے سے الحمدللہ۔ وعلیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام ایم اے ملک ہے، یہ میرے ماسٹر خالد خواجہ، یہ میرے پرنسپل سے، یہ میرے والد صاحب محمد عبدالقادر۔ کیسا محسوس ہو رہا آپ کو جیتنے جی؟ مجھے تو میرے اوپر بہت فیل ہو رہا، اور میرے والد صاحب کا، میرے پرنسپل کا، میرے ماسٹر کا بہت سپورٹ ہے مجھے، اور جس میں میں جو بھی ٹورنامنٹ میں جاتا ہوں میرے پیرنٹس مجھے پہلے بجاتے ہیں۔ آگے آپ کا کیا ڈریم ہے؟ جی میرا ڈریم تو ایم ایم اے ورلڈ چیمپئن بننا ہے، کراٹے میں اولمپک میں سلیکشن۔